السلام علیکم ویورز، میں ہوں سرفراز تیمور اینڈ ویلکم کرتا ہوں آپ کو انفارمیشن آف بجٹ برڈ چینل پر، اور ساتھ ہی امید رکھنا آپ سب خیریت سے ہوں گے، فٹ پاٹ ہوں گے، اچھے اچھے کام ہوں گے۔ فرینڈس، آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ زیبرا فنچ کی بریڈنگ پروگرس دکھانے کے حوالے سے، کہ زیبرا فنچ نے ماشاء اللہ سے میری جو زیبرا فنچ ہے انہوں نے ایگ لے کر دی ہیں، تو وہ میں آج آپ کو دکھاؤں گا، اور امید کرتا ہوں جو آپ کے برڈ ہیں ان کی جو بریڈنگ پروگرس ہے لو برڈس کی، کاک ٹیل کی، فنچ کی، بجز کی، وہ اچھے سے چل رہی ہوگی۔ فرینڈس، کافی دن سے میں ویڈیو اپلوڈ نہیں کر پا رہا تھا، ٹائم نہیں مل جا رہا تھا، تو معذرت کے ساتھ انشاءاللہ آج میں یہ ویڈیو آپ کے لیے اپلوڈ کر رہا ہوں۔ تو میں نمبر ون، نمبر دو، نمبر تین کر کے مٹکیاں دکھاؤں گا کہ ان کی کیا پروگرس چل رہی ہے میری زیبرا فنچ کی۔ تو میرے پاس دو زیبرا فنچ ہیں، ایک وائٹ والی، ایک بلیک والی، تو دونوں کی میں آپ کو پروگرس دکھاؤں گا۔ باقی جو ہے یہ دیکھیں فرینڈز، یہ نمبر ون مٹکی ہے، نمبر ون مٹکی میں کچھ ایگ ہیں، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ ابھی نیسٹ تھوڑا اوپر ہے، تو نیسٹ تھوڑا اوپر نیچے کر کے میں آپ کو دکھاتا ہوں اس میں کتنے ایگ ہیں اس مٹکی میں، نمبر ون مٹکی میں۔ تو یہ چلیں دکھاتا ہوں تھوڑا نیچے کر کے نیسٹ کو۔ تو یہ دیکھیں، اب میں نے نیسٹ کو تھوڑا سا نیچے کیا ہے، تو اس میں تین ایگ ہیں فرینڈز۔ یہ نمبر ون پیئر کی ہے، میرے سمجھ لیں میرے پاس جو پرانا پیئر ہے اس کی بریڈنگ پروگرس ہے، اور سیکنڈ نمبر پر جو مٹکی ہے اس کی پروگرس میں دکھاتا ہوں۔ تو سیکنڈ نمبر پر جو مٹکی ہے سامنے والی، اس میں ابھی نیسٹ نہیں بنایا، یعنی کہ نیا پیئر بن رہا ہے تو اس میں نیسٹ نہیں بنایا۔ اور تھرڈ نمبر والی مٹکی دکھاتا ہوں، یہ دیکھ تھرڈ نمبر والی مٹکی میں ایک ایگ ہے۔ اور ابھی نیکسٹ مٹکی کی طرف چلتے ہیں، تو نیکسٹ مٹکی میں دیکھتے ہیں کہ کتنی پروگرس، کیا پروگرس چل رہی ہے زیبرا فنچوں کی۔ میرے پاس وائٹ زیبرا فنچے بھی اور بلیک زیبرا فنچ کا بھی ایک پیئر ہے، تو لاسٹ مٹکی ہے اور یہ دیکھتے ہیں اس میں کیا پروگرس ہے۔ تو فرینڈز، یہ دیکھیں اس میں بھی ایک انڈا ہے، شاید دوسرے بھی ہوں، کیونکہ یہاں پر تھوڑا سا کیمرہ ایڈجسٹ کرنا تھوڑا مشکل ہو رہا ہے، تو مجھے ایک ہی نظر آ رہا ہے، باقی شاید ہوں۔ تو ان شاء اللہ فرینڈز، جب میرے زیبرا فنچ کے بیبی نکلیں گے وہ ویڈیو میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو